عظیم صحابی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت اور عظمت کے حوالے سے جب باتیں عرض کرتے ہیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک خوبی جو سب سے اونچی کھڑی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی صفت حیا میں باقبال تھا، حیا اور شرم اس میں بہت بلند مقام تھا، حیا میں شرم۔ ہمیں نہ آج بڑوں کا شرم ہے، نہ ماں باپ کا، نہ استاد کا،